الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم فإنما أنا عبد فقولوا عبده ورسوله رواه البخاري في صحيحه محترم حاضرین دنیا میں کئی طرح کی برائیاں کئی طرح کی معاصی موجود ہیں مختلف انسان مختلف برائیوں میں مبتلا ہیں ان برائیوں میں سے کچھ ایسی برائیاں ہیں جو انسان انفرادی طور پر اس کا ارتکاب کرتا ہے جس کا اجتماع پر مختلف شکل میں اثر ہوتا ہے اور ان میں کچھ برائیاں ایسی ہیں جن برائیوں کا ارتکاب قومیں اجتماعی شکل میں کرتی ہیں جو برائیاں انفرادی شکل میں ہوتی ہیں اس کا بڑا اثر اس شخص کی ذات پر اس کے نفس پر ہوتا ہے اور دیگر افراد اس کی اس برائی پر انکار کرتے ہیں اس کو جواب دیتے ہیں اس کی اصلاح کرتے ہیں اس کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسا انسان جو انفرادی طور پر کسی برائی میں مبتلا ہوتا ہے وہ معاشرے کے دیگر اچھے افراد کی کثرت کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیک دیتا ہے اور اپنی ذاتی برائی کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے یا کم سے کم برائی ختم نہیں کرتا تو برائی کے وقت میں اپنے آپ کو لوگوں کی نظروں سے محفوظ کر لیتا ہے تاکہ کوئی اسے دیکھ نہ سکے لیکن جب کوئی برائی اجتماعی شکل اپنا لیتی ہے اور اس برائی کا ارتکاب کرنے میں کئی افراد ایک ساتھ جمع ہو جاتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ برائی اور اس برائی کے کرنے والوں کی کثرت ان کی بھیڑ ان کا اجتماع یہ نیک لوگوں پر اثر انداز ہوتے ہیں اور اس طرح سے لوگوں کی کثرت کو دیکھ کر بہت سے وہ معصوم افراد بہت سے وہ جاہل افراد بہت سے دین سے دور افراد اس کثرت کی وجہ سے اس برائی میں خود بھی حصے دار بننے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ انہیں یہ لگتا ہے کہ اگر یہ چیز برائی ہوتی تو ایک شخص کرتا دو آدمی کرتے تین افراد کرتے چار لوگ کرتے اور چھپنے کی کوشش کرتے غلطی کو غلطی کہتے لیکن یہاں تو ایک بڑا معاشرہ موجود ہے ایک بڑی سی تعداد موجود ہے اور پھر یہ برائی کا ارتکاب کرنے والے میدانوں میں راستوں میں مساجد میں کانفرنسوں میں جلسوں میں علماء کرام کی نگرانی میں کر رہے ہیں تو ایسی صورت میں وہ افراد جو علم سے دور ہوتے ہیں جن کے پاس علم کی صلاحیت نہیں ہوتی دینی تعلیمات وہ جانتے نہیں ہیں وہ ان ساری چیزوں کو دیکھ کر ان کے جلسوں کی رونق
ان کے بینروں کی اسٹائل اور ان کے علماء کی زبان اور ان کی بھیڑ اور ان کے چند ایسے جملے جو حماس والے ہوتے ہیں, جس کے اندر حمیت نظر آتی ہے, جس میں کچھ محبت دکھائی دیتی ہے, جس میں کچھ قالنا قال رسول نظر آتا ہے, تو انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ ساری کی ساری تقاریر, سارا کا سارا یہ نظام, یہ سارا کا سارا کھیل, یہ سب کے سب خیر ہی خیر ہے, لہذا اس خیر میں ہم بھی آگے بڑھتے ہیں, اس میں حصہ دار بن جاتے ہیں. اور یہ اجتماعی برائی معاشرے کے لیے ایک تباہ کن ہے, معاشرے کے کئی افراد کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے, اور پھر اس وقت اس میں اور زیادہ نقصان نظر آتا ہے. اس برائی کا اثر معاشرے پر اس وقت اور زیادہ ہو جاتا ہے جب یہ برائی کا ارتکاب کرنے والے برائی کرتے ہوئے یہ کہیں کہ یہ دین ہے. جب برائی کو دین کہہ دیا جائے, برائی کو سنت کہہ دیا جائے, برائی کو اسلاف کا طریقہ کہہ دیا جائے, تو ایسی صورت میں دین مکمل طور پر بدل جاتا ہے. تو پھر وہ افراد جو برائی کو برائی کہتے تھے, اب وہ اس برائی کو دین کہتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور اگر کوئی اس برائی کے خلاف بولے تو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ دین کے خلاف بولتا ہے, یہ بے دین انسان ہے, یہ عالم دین سے دور ہے, یہ دین کا دشمن ہے. تو جب اجتماعی برائی ہو اور اجتماعی برائی کو اگر دین کا نام دے دیا جائے, تو ایسی صورت میں دین تباہ ہو جاتا ہے, معاشرے سے, انسانی دلوں سے, ان کے زندگی سے, ان کے گھروں سے دین کا خاتمہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے. اس لیے کہ ہم نے برائی کو دین سمجھا اور جو دین اصل تھا اس کو ہم نے چھپا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک آیت نازل فرمائی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اے لوگوں, میں نے آج تمہارے اوپر دین مکمل کر دیا ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جس کو ہم کہتے ہیں آج سے 1400 سال پہلے, تقریباً 1500 سال پہلے کی بات. مکہ مکرمہ کا شہر, سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے اطراف میں عشر مبشرہ صحابہ کی ایک بڑی جماعت, اور آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ قانون نازل ہوتا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, جو 23 سال کے عرصے میں جو شریعت نازل کرنی تھی وہ ہم نے نازل کر دی ہے. یہ نبی کی 23 سال کی زندگی کا جو عرصہ ہے, یہ مسلمانوں کی, یہ دنیا والوں کی کئی ہزار سال زندگی کا نمونہ ہے. یہ کسی انسان کے 23 سال کی زندگی کا نمونہ نہیں ہے, یا نبی کی وفات کے بعد 23 سال تک رہنے والا نہیں ہے, بلکہ کئی ہزار سال کی زندگی کے لیے, لاکھوں کروڑوں انسانوں کے لیے اور دنیا کے تمام علاقوں کے لیے نمونہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ جو دین ہم نے تم کو دیا ہے یہ نعمت ہے, واتممت علیکم نعمتی, یہ دین جو اسلام ہے, جس کو اسلام کہا جاتا ہے, یہ دین اسلام, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. تو ایک انسان کو, ایک مسلمان کو جو دین اسلام پر عمل کرتا ہو, اللہ کی اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ دین اسلامی وہ نعمت ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے خالق حقیقی کو پہچانتے ہیں. جب ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ میں مسجد میں آ کر رب کے سامنے سجدہ کرتا ہوں, میرے اطراف میں, میرے معاشرے میں, میرے محلے میں, میرے شہر میں کتنے ایسے افراد ہیں جو اس جگہ سجدہ کرنے کے بجائے کہیں درگاہوں پر, کہیں قبروں پر, کہیں پتھروں پر, کہیں جانوروں کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں. اس لیے کہ وہ دین اسلام سے, اس نعمت سے دور ہیں. اللہ نے مجھے وہ نعمت عطا فرمائی ہے, اور اس نعمت میں شرف ہے, اس نعمت میں عظمت ہے, اس نعمت میں عزت و احترام ہے. رب کے سامنے سجدہ کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو محترم بناتا ہے, اس کے درجات کو بلند کرتا ہے,
اور جو انسان معاشرے میں دوسری جگہوں پر جا کر سجدہ کرتا ہے وہ انسانوں کی نگاہوں میں نہیں بلکہ جانوروں کی نظر میں بدتر انسان بن جاتا ہے. اور یہی اسی کے بارے میں قرآن نے کہا تھا, اسی کے بارے میں قرآن نے کہا تھا وہ جانور نہیں بلکہ وہ جانوروں سے زیادہ بدتر لوگ ہیں. وہ افراد جو رب کے احکامات کو نہیں مانتے, رب کے دین کو تسلیم نہیں کرتے, وہ جانور ہی نہیں بلکہ جانوروں سے زیادہ برے لوگ ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اور اس میں ایک اور مسجد اللہ کی نعمت کہ اللہ نے مسلمان بنایا, لیکن مسلمان بنانے کے ساتھ ساتھ اسلام کا جو سب سے پہلا شعار ہے, سب سے پہلی علامت اور روشنی ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ایک انسان ایک کلمے کے ذریعے اسلام کے حدود میں داخل ہوتا ہے. تو اللہ کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلمے پر, جس کلمے کو پڑھ کر میں نے اسلام کے دائرے میں قدم رکھا تھا, اس کلمے پر یعنی توحید پر مجھ کو باقی رکھا, اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے. تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو توحید پر باقی رکھا ہے, توحید پر ہماری زندگی گزرتی ہے, اور سنت رسول پر ہم اپنا اوڑھنا بچھونا چلاتے ہیں, سنت رسول پر ہم کھانا پینا کرتے ہیں, سنت رسول کے مطابق ہم اٹھتے اور بیٹھتے اور سوتے اور جاگتے ہیں. یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی نعمت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو ساری دنیا والوں کے لیے پیغام دے دیا کہ یہ دین دنیا کے تمام انسانوں کے لیے رحمت ہے, اور تمام افراد کو اسی دین پر عمل کرنا ہے, اسی دین پر عمل کرنا ہے. لیکن جب دین سے دور ہونے لگے, برائی کے دلدل میں پھنسنے لگے, تو انہوں نے آہستہ آہستہ برائیوں کو ہی دین بنا دیا. جو دین اللہ کی نعمت تھی انہوں نے برائی کو دین بنا دیا, جس کی وجہ سے مسلمانوں کے معاشرے کے اندر, دنیا کی قوموں کے اندر یہ لوگوں میں یہ شبہ پیدا کیا جانے لگا, یا شبے میں پڑھنے لگے کہ آخر دین ہے تو کیا, کیا نیکی کا نام دین ہے یا برائی کا نام دین ہے, کیا نماز پڑھنے کا نام دین ہے یا راستوں پر ناچنے کا نام دین ہے, کیا قرآن پڑھنے کا نام دین ہے یا چوراہوں پر قوالیاں گانے اور گانے گانے کا نام دین ہے. لوگ اسی شبے میں پڑ گئے, اور آج تک مسلمان یہ فیصلہ نہیں کر سکے, مسلمان آپس میں بیٹھ کر یہ فیصلہ نہیں کر سکے کہ آخر دین کہتے کس کو ہیں, کیا ناچنے گانے قوالیاں پڑھنے, یہ ناطے پڑھنے, یہ راستوں کو جام کرنے, یہ لوگوں کو تکلیفیں دینے, یہ رات میں دو دو بجے تک مائک کا استعمال کر کے محلے میں شور مچانے, کیا اس کو دین کہا جاتا ہے؟ لوگوں نے اسی کو دین بنا دیا. یہاں تک کہ کافرین کو بھی عقل آنے لگی کہ وہ مسلمانوں کو یہ کہنے لگے کہ تم بے دین ہو چکے ہو, تم اسلام سے دور ہو چکے ہو, ہم تو کافر ہیں, ہم تو غیر مسلم ہیں, ہم تو اسلام میں داخل نہیں ہوئے, لیکن تم نے جو کلمہ پڑھا تھا تم اس کلمے کے غدار ہو, تم نے اس کلمے کو دھوکہ دیا ہے. وہ کلمہ, وہ نبی جس نبی کا تم نام لیتے ہو, وہ یہ نبی کی تعلیمات نہیں ہے, یہ اس نبی کی تعلیمات نہیں ہے. نبی کا واقعہ تو ایسا ہے, نبی کے اپنے شہر کے اندر رات کی تاریکی ہے, آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں, ایک جگہ سے ایک گھر کے اندر سے قرآن کی آہستہ آہستہ پڑھنے کی آواز آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر قرآن پڑھنے والے سے کہتے ہیں, اے ابو بکر کیا کر رہے ہو, قرآن پڑھ رہے ہو, تھوڑا سا اور زور سے پڑھو, کم سے کم خود کو اچھی طرح سنائی دے, اتنا آہستہ پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, کچھ بلند آواز سے پڑھو تاکہ گھر کے اندر تو اپنے گھر میں سنائی دے. اور آگے چلتے ہیں تو وہاں پر قرآن پڑھنے کی آواز اتنی تیز آتی ہے گھر کے اندر کا علاقہ گونجتا ہے, گھر کے باہر محلے گلی میں آواز آتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اے عمر تم قرآن پڑھ رہے ہو, رات کی تاریکی ہے, لوگ اپنے گھروں میں سو رہے ہیں, آپ کو قرآن پڑھنا ہے تو آہستہ پڑھو, قرآن کی تلاوت آہستہ کیجئے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تیز آواز میں بلند آواز میں قرآن اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ لوگ میری آواز کو سن کر بستر سے اٹھیں, جاگ جائیں اور تہجد کی نماز پڑھنے لگیں.
نبی نے فرمایا نہیں, فجر کی نماز ان کے لیے فرض ہیں, وہ فجر میں اٹھیں گے. اگر کسی نے تہجد کا اہتمام کیا ہے تو وہ خود بخود اٹھے گا. آپ کو یہ راتوں میں زور سے قرآن پڑھ کر اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں. جب نبی کا طریقہ یہ تھا کہ رات میں آپ قرآن زور سے نہیں پڑھ سکتے کہ محلے والوں کو جگا دیں, تو بد بھلا بتائیے 12 بجے, 1 بجے, 2 بجے یہ قوالیاں گانا, یہ نعتیں پڑھنا, یہ تقریریں کرنا, یہ محلوں میں شور کرنا, یہ مائک کا جو ایسی سرکار کے سامنے مائک کا مسلمان غلط استعمال کرتے ہیں, بڑا بھلا بتائیے اس سے بڑا جرم اور کیا ہو سکتا ہے. تو یہ ایسی برائی ہے جس برائی کو اجتماعی طور پر کیا جاتا ہے. یہ کون سی برائی ہے, کس کے نام سے برائی کی جا رہی ہے؟ کوئی مہاتما فنا, کوئی پنڈت فنا کے نام سے نہیں, یہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے, جس نے برائی کو, برائی کا خاتمہ کرنے کے لیے پوری زندگی محنت کیا تھا, جس نے اپنی زندگی قربان کیا تھا, جس کی بیٹیاں قربان, جس کی اولاد قربان, جس کے ساتھی قربان, یہ سب اس نے پوری زندگی کو قربان کر دیا تھا. اسی کا نام لے کر, اسی کا نقشہ بنا کر, اسی کا لیبل سامنے رکھ کر مسلمان اس کے پیچھے, اس پردے کے پیچھے برائیاں کر رہے ہیں. کسی مسلمان کو دیکھو ناچ رہا ہے, کسی کو دیکھو شراب پیا ہوا ہے, کسی کو دیکھو گانے گا رہا ہے, اور ہمارے نوجوان بچے کہیں پر سائلنسر نکال کر گاڑیاں بھگا رہے ہیں. کیا ہے یہ؟ نبی کا طریقہ ہے. میں نبی کا امتی ہوں, میں گانا گا رہا ہوں, میں نبی کا امتی ہوں, مجھے نبی سے عشق ہے. میں جھنڈیاں گھما رہا ہوں, مجھے نبی سے محبت ہے. میں یہاں پر قوالیاں گا رہا ہوں, یہ راستوں کو میں نے بند کیا ہے کیونکہ یہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں, مجھے نبی سے محبت ہے, اس لیے میں نے راتوں میں پورے شہر میں شور مچایا ہوا ہے. یہ فضول خرچی کا جو بازار ہے وہ اس لیے کہ میں نبی کا امتی ہوں, میں نبی سے محبت کرنے والا ہوں, میں نے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ہے اسلام, یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے ہمارے دین کے ماننے والے. اور ان کے اطراف میں ہم کو نظر آتی ہیں چند پگڑیاں, چند بڑی داڑیاں, چند بڑے چبے اور کبے, آنکھوں میں سرمے لگائے ہوئے کپڑے معطر نظر آتے ہیں, اطراف میں کچھ افراد ان کو لے کر گھومتے پھرتے ہیں. یہ ہیں ہمارے رہنما اور رہبر, یہ ہیں رہنما رہبر جو ہم کو نچواتے ہیں, جو ہم سے گانے گنواتے ہیں, جو ہم سے راستوں میں مظاہرے کرنے کی تعلیم دیتے ہیں, جو جلسے جلوس میں ہمارے ذمہ دار بنتے ہیں, اور یہ راستوں میں جھنڈیاں لگا لگا کر فضول خرچی کی تعلیم یہ ہمیں دیتے ہیں. پیسہ اگر نہ ہو تو ان کے پاس چلے جائیں, یہ ہمیں پیسہ بھی دیتے ہیں کہ جاؤ میرے محلے میں تم جھنڈیاں لگاؤ, اس لیے کہ قرآن کہتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. جاؤ آج تم اس کے بھائی کا کردار نبھالو. کیوں؟ اس لیے کہ آج نبی کا میلاد ہے, اس لیے کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں. قرآن کہتا ہے کہ فضول خرچیاں کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں, لہذا جاؤ نبی کی پیدائش کے دن تم شیطان والوں کام کرو. یہ ہے ملک کی اجتماعی برائی. ایسی برائی جب ہمارے معاشرے کے اندر ہوگی, ایسا اجتماع برائی کرنے والے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں گے, وہاں پر ہزاروں لاکھوں روپیہ مسلمانوں کا خرچ کیا جائے گا, حکومتوں کی نگرانیاں کی جائے گی, حکومتیں ان برائیوں پر ہم کو چھٹیاں دے گی کہ پورے دن چھٹی ہے, آپ کو پڑھنا نہیں ہے, آپ کو لکھنا نہیں ہے, آپ کو کام کاج نہیں کرنا ہے, ایک دن کی چھٹی ہے, مکمل دن نہ ہو نہ چور پاؤ, قوانیاں گاؤ, جو چاہے وہ تماشا کرو, دین کا کام نہیں کرنا ہے, نیک کام سے دور رہنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن 12 ربیع الاول سمجھا یہ جاتا ہے کہ 12 تاریخ کو نبی کی پیدائش ہوئی تھی. حالانکہ حقیقت دیکھی جائے کہ بدعات ہمیشہ ترقی کرتے رہتے ہیں, بدعات میں ہر سال اضافہ ہوتا رہتا ہے. سنت 1400 سال پہلے سے لے کر آج تک اپنی جگہ پر باقی ہے اور قیامت تک اسی حالت میں باقی رہے گی, کبھی سنت کے اندر اضافہ نہیں ہوگا. فجر کی نماز 2 رکعت 1400 سال پہلے تھی, 2019 میں بھی 2 ہی رکعت ہیں. اگر 30 سال بعد 100 سال بعد بھی آپ پیدا ہو جائیں, کوئی آ جائیں, تب بھی وہ 2 رکعت ہی نماز رہے گی. سنتوں میں کبھی اضافہ نہیں ہوتا ہے, اس لیے کہ نبی نے اپنی زندگی میں سنتیں ہم کو دے دی تھی. اب نہ کوئی نیا نبی آنے والا ہے, نہ سنتوں میں اضافہ ہونے والا ہے,
لیکن بدعات میں ہمیشہ ترقی ہوتی رہتی ہے۔ آخر یہ بدعات کا ارتکاب مسلمان کرتے کہاں سے ہیں، یہ بدعتیں آئی کہاں سے، جبکہ مورخین کا اتفاق ہے، اکثر مورخین تاریخ نگار لکھتے ہیں کہ نبی کی پیدائش کا دن 9 ربیع الاول ہے، نبی کی پیدائش کا دن 9 ربیع الاول ہے اور نبی کی وفات کا دن 12 ربیع الاول ہے۔ نبی کی وفات 12 ربیع الاول کو ہو رہی ہے اور مسلمان 12 ربیع الاول کو خوشیاں منا رہا ہے۔ امام مقریزی جو تاریخ کے ایک مشہور شخص ہیں، انہوں نے اس سلسلے میں ایک بڑا عجیب و غریب تبصرہ کیا ہے۔ آخر کہتے ہیں کہ یہ چیزیں آئی کہاں سے ہمارے دین کے اندر، تو کہتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں، صحابہ کے زمانے میں، ائمہ اربع کے زمانے میں، جو اماموں کا نام سال بھر لیتے ہیں، جو فلاں امام فلاں امام فلاں امام کی تقلید واجب ہے، یہ بار بار ڈنکے کی چوٹ کہتے ہیں، آخر وہ اس مسئلے میں کبھی امام کو نہیں فالو کرتے، کبھی اماموں کا نام نہیں لیتے۔ وہ چاروں امام، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، ان چاروں اماموں کا زمانہ گزر جاتا ہے، محدثین کا دور گزرتا ہے، تابعین کا دور گزرتا ہے، تبع تابعین کا دور گزرتا ہے، نبی کی ہجرت کو تقریباً 400 سال مکمل ہو جاتے ہیں، تقریباً 400 سال نبی کی ہجرت کے بعد سے۔ یہ 400 سال میں کم سے کم 8 نسلیں آ چکی ہیں، 8 نسلوں کے لوگ جا چکے ہیں، بڑے بڑے ائمہ اس میں گزر چکے ہیں، چاروں امام بھی اسی درمیان میں گزر چکے ہیں، یہ سہائے ستہ کے 6 محدثین بھی اسی درمیان میں چلے گئے، عمر بن عبدالعزیز بھی اسی درمیان میں چلے گئے، امام مالک اسی درمیان میں چلے گئے۔ تقریباً 400 سال کا عرصہ جب گزرتا ہے، تو مقریزی رحمہ اللہ کہتے ہیں، تقی الدین مقریزی، کہ ایسے وقت میں عبیدی جو سرکار تھی، جو شیعوں کی سرکار تھی، جو صحابہ کے دشمنان تھے، ان لوگوں نے ایک مرد ایک 400 سال کے بعد ایک میٹنگ کی اپنی بادشاہت میں، اپنے علاقے میں، اور انہوں نے تقریباً 27 قسم کے بدعات کا رواج کیا۔ ان 27 قسم کی بدعات میں ایک بدعت مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بدعت مولد علی رضی اللہ عنہ، میلاد حسن، میلاد حسین، میلاد فاطمہ، میلاد عباس، میلاد، اور ایسے کئی طرح کے میلاد تھے جو اس سال اس حکومت کی نگرانی میں یہ میلاد پاس کیے گئے، اور آج کے بعد جب بھی یہ مہینہ آئے گا، جن کے نام سے وہ مہینہ موجود ہے، ان کے مہینوں میں اس کی میلادیں منائی جائے گی۔ اس کا ایجاد کرنے والا کوئی مسلمان نہیں ہے، کوئی صحابہ کا محبان نہیں ہے، بلکہ اس کی ایجاد کرنے والا وہ شخص ہیں جو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دشمن تھا۔ اب بتائیے، جو مسلمان وہ کام کرتے ہیں جو دشمنان صحابہ نے ان کو عطا کیا تھا، تو یہ مسلمانوں کا ایمان کہاں ہوگا؟ جو مسلمان خود کو مسلمان کہتے ہیں، نبی کی تعلیم نہیں لیتے، خلفۂ راشدین کا درس نہیں لیتے، عشر مبشرہ سے نہیں سیکھتے، ائمہ اربع سے نہیں سیکھتے، بلکہ اس کی تعلیمات کو پورے ملک میں عام کر دینا چاہتے ہیں جو صحابہ کے دشمن تھے، جو صحابہ کے دشمن تھے، صحابہ کو گالیاں دیتے تھے، ان لوگوں کی ایجاد کردہ بدعت کو یا اپنے بچے بچوں کے دلوں میں داخل کرنا چاہتے ہیں۔ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کا زمانہ آتا ہے، تقریباً اس کے ایجاد کے 150 سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا، لوگ میلاد مناتے تھے۔ شکل کیا تھی میلاد منانے کی؟ میلاد منانے کی شکل یہ ہوا کرتی تھی کہ بادشاہ اپنے محل کے اطراف میں عورتوں کو جمع کرتا تھا جو ناچنے والیاں ہوتی تھیں، کچھ قوالی پڑھنے والوں کو جمع کرتا تھا، پھر وہاں پر شراب دی جاتی تھی، کچھ بکرے اور کچھ اونٹ کاٹے جاتے تھے، رات بھر قوالیاں گائی جاتی تھی، عورتیں ناچتی تھیں، مرد گانے بجاتے تھے، قوالیاں گائی جاتی تھی، اور راتوں میں جانوروں کو ذبح کر کے ان ناچنے گانے والوں کو کھلایا جاتا تھا، اور یہ کہا جاتا تھا یہ نبی کا میلاد ہے، نبی کی پیدائش پر ہم خوشی منا رہے ہیں، اس کی یہ شروعات ہے۔ اب بھلا بتائیے، شروعات جب ایسی چیز سے ہوگی تو اس کی انتہا کہاں ہوگی؟ ہم کیسے امید کر سکتے ہیں کہ میلاد النبی منانے والے سچ بولیں گے، میلاد النبی منانے والے دینداری کا اختیار کریں گے، میلاد النبی منانے والے نبی کی سنت کا احیاء کریں گے؟ ظاہر سے بات ہے، جڑ جیسی ہوگی، پا
पौधे में, पौधे के लिए जो बीज डाला जाएगा उसी बीज के मुताबिक उसके उसके दरख्तों पर फल निकलेंगे। आप बादाम का बीज डालें और आप चाहें कि टमाटर और बैंगन निकले, ये कभी नहीं हो सकता है। सेब लगाएंगे तो सेब के ही फल नजर आएंगे, और अगर कोई जहरीली मादा आप पैदा करना चाहते हैं तो वहां से वही चीजें पैदा होने वाली हैं। ये इसकी बुनियाद है। लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह के जमाने में उन्होंने अपनी ताकत के जोर पर इस बुराई का खात्मा कर दिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता एक जमाना गुजरता चला गया, सलाहुद्दीन अय्यूबी भी इस दुनिया से चले गए। फिर उसके बाद एक ऐसा बादशाह गुजरा है जिस बादशाह के नाम से लोग कहते हैं कि यहां से मिलाद की शुरुआत हुई है। वो कहते हैं यहां से मिलाद की शुरुआत हुई है, और वो बादशाह है मलिक मुजफ्फर के नाम से। मोसिन इराक के मोसिन का बादशाह मलिक मुजफ्फर था। अगर ये मान लेते कि यहां से भी शुरुआत हुई है तो आपको इसकी शुरुआत की कहानी आप समझना पड़ेगी। अल्लामा रशीद अहमद गंगोई देवबंद के एक मशहूर आलिम, उन्होंने अपनी किताब फतावा रशीदिया में लिखा है। वो कहते हैं मलिक मुजफ्फर जो बादशाह था मोसिन इराक का, जो बिदात खत्म हो चुकी थी, जिसका खात्मा सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किया था, दोबारा उसने उस बिदात का ईजाद कर दिया, दोबारा उसका इहिया किया। और इहिया किस तरह से किया कि उसने 20 किस्म के खेमे बनाए या ऐसे तबक बनाए जिसमें हर खेमे के अंदर पांच तबक हुआ करते थे। जैसे हम देखते हैं कि मीलाद में कुछ लोग मुजस्मा बनाते हैं जो मीनार नुमा होता है, ऐसे मीनार नुमा 20 बनाए थे जिसमें 5 तबक हुआ करते थे। और उसके बाद वो खुद भी और उसके दरबार के अफराद भी, वो सब के सब रातों को जागते थे, गाने गाते थे, नाचते थे, शराब की महफिलें चलती थी, और लोगों से कहा जाता था कि ये मीलाद है जो पहले जिसका खात्मा किया जा चुका था, लिहाजा अब हम दोबारा शुरू करना चाहते हैं। तो दूसरा शख्स जिसने उसको नए सिरे से शुरू किया था, उसने भी उसकी शुरुआत नाचने और गाने से की है। यही वजह है कि आपको मिलादों में यही चीज़ें नजर आती हैं, ये महफिलों में यही चीज़ें नजर आती हैं। आप सुनेंगे रात की तारीकी में लोग सो रहे हैं, उलमा इकराम मिलाद की मजलिसों में, महफिलों में स्टेज पर खड़े होकर मुसलमानों को गालियां देते हैं जो मिलाद का इनकार करते हैं, जो मिलाद नहीं मनाते, नबी की उन पैदाइश का दिन कहते हैं, और नबी की पैदाइश के दिन को मुसलमानों को गालियां देते हुए नजर आते हैं। और वो एक शेर तो तकरीबन बच्चे गाते हुए नजर आते हैं, उलमा की जुबान पर, आवाम की जुबान पर, जुलूस की जुबान पर, कि सभी तो जहां में खुशियां मना रहे हैं सिवाय इबलीस होगी। नबी ने खुशी नहीं मनाई, सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने खुशी नहीं मनाई, अशरे मुबशरा ने खुशियां नहीं मनाई, खुलफाए राशिदीन ने यह काम नहीं किया, अइम्मे अरबा ने यह काम नहीं किया है, 6 मुहद्दिसीन जो मशहूर हैं उन्होंने काम नहीं किया है। किस किस को इबलीस कहा जाएगा? कौन कौन है इनके इबलीस की फहरिस्त में? नबी को इन्होंने नहीं छोड़ा, सहाबा को इन्होंने नहीं छोड़ा, ताबईन को इन्होंने नहीं छोड़ा, अइम्मे अरबा को, जिस इमाम के नाम का दम भरते हैं, जिस इमाम की सारी जिंदगी तकलीद करते हैं, उस इमाम को भी इन्होंने इबलीस की फहरिस्त में शामिल कर लिया, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी रहिमहुल्लाह। ये बिदात का अंजाम होता है। इसीलिए मुहद्दिसीन उलमाए सलफ कहते हैं कि बिदात से बचो, बार बार जुमा के खुतबे में यही जुमले दोहराए जाते हैं, इय्याकुम मुहदसातिल उमूर फइन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअ व कुल्ल बिदअतिन ज़लालाह। दुनिया के अंदर सबसे बड़ी बुराई शिर्क है, उस शिर्क की बुराई के बाद जो सबसे बड़ी बुराई है वो बिदात है जो दीन के नाम से दाखिल होती है। तो इस तरह से ये मुसलमानों के दरमियान में ये एक इज्तमाही बुराई जो दीन के नाम पर की जा रही है, जिसमें नाचने हैं, गाने हैं, न जाने कौन कौन सी हरकतें की जाती हैं, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ऐसी चीज़ों को हमारे महल्ले से ख़त्म करने की ज़रूरत है, ऐसे बिदात को हमारे महल्ले से ताकत के ज़ोर पर ख़त्म करने की ज़रूरत है। अगर आप लीडर हैं तो आप अपनी लीडरी का इस्तेमाल कीजिए, अगर आप बुज़ुर्ग हैं तो अपनी बुज़ुर्गी का इस्तेमाल कीजिए, आप अगर जवान हैं तो आप जवानी का इस्तेमाल कीजिए, आप अगर आलिम दीन हैं तो अपने इल्म का इस्तेमाल कीजिए, अगर आपकी लोग सुनते हैं तो आप अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल कीजिए,
مگر یہ نبی کی توہین مسلمانوں کی ناکوں کے سامنے، صحابہ کو ابلیس کہا جائے، مسلمانوں کے معاشرے کے اندر دین کا مذاق اڑایا جائے، ناچنے اور گانے کو دین بتایا جائے، اس سے بڑی برائی پر خاموش رہنا یہ مسلمانوں کی بے غیرتی کی علامت ہوگی، چاہے وہ کسی بھی جگہ پر ہو، کوئی بھی ہو۔ وہ دلیلیں دینا، فلاں قرآن سے ثابت ہوتا ہے، فلاں حدیث سے ثابت ہوتا ہے، فلاں سے ثابت ہوتا ہے، چوریاں کرنے کے بعد لوگ چوری کے لیے دلیلیں تلاش کرتے ہیں، اپنے جرائم کے لیے قرآن کا استعمال کرتے ہیں، اپنے ناچنے گانے کے لیے حدیثوں کا سہارا لیتے ہیں۔ یہ قرآن اور حدیث یہ جرائم کے استعمال کے لیے نہیں ہے، یہ قرآن و حدیث کا سہارا برائی کا ارتکاب کے لیے نہیں ہے۔ لوگ قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر کہتے ہیں، دیکھو قرآن نے کہا ہے میلاد مناؤ، دیکھو نبی نے کہا ہے میلاد مناؤ، اور کبھی تو یہ بھی کہا جاتا ہے، کبھی تو کہنے والے یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ نبی کا میلاد سب سے پہلے اللہ نے عرش پر منایا، پھر کہتے ہیں اس کے بعد جبرائیل نے منایا، پھر کہتے ہیں کعبے پر منایا گیا، پھر کہتے ہیں کہ اب اس کے بعد ہم منا رہے ہیں۔ اللہ نے منایا، جبرائیل نے منایا، کعبے پر منایا گیا، اس کے بعد نہ نبی نے منایا نہ صحابہ نے منایا، ان سب کے بعد ابھی ہم منا رہے ہیں، یہ بیت کا یہ عرصہ سب ختم ہو گیا۔ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، من ابتدع فی الاسلام بدعۃ یراها حسنۃ فقد زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، جو انسان دین کے اندر، اسلام کے اندر کوئی بدعت کا بدعت کو ایجاد کرتا ہے اور پھر یہ سمجھتا ہے کہ یہ دین ہے، فقد زعم ان محمدا خان الرسالہ، تو گویا کہ اس نے یہ عقیدہ رکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت میں خیانت کی ہے، نبی کو وہ خائن سمجھتا ہے، نبی کو وہ دھوکے باز سمجھتا ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں لا یصلح آخر هذه الامۃ الا بما صلح به اولها، یہ امت کا آخری انسان، قیامت قائم ہونے سے پہلے تک جو آخری انسان زندہ ہے، وہ انسان بھی اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا، یا اس طریقے سے درست نہیں ہو سکتا جس طریقے سے، یا اس کی بہتری اسی راستے پر ہوگی، اس کی بہتری اسی راستے پر ہوگی جس راستے پر پہلے کے لوگ چلا کرتے تھے، اور وہ نبی اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ فما لم یکن یومئذ دینا لا یکون الیوم دینا، جو اس دن دین نہیں تھا وہ آج کبھی بھی دین نہیں ہو سکتا، جو اس دن دین نہیں تھا، جو نبی کے زمانے میں دین نہیں تھا، جو نبی کے جو صحابہ کے دور میں دین نہیں تھا، تو آج اس کو ہم دین نہیں کہہ سکتے۔ اس لیے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کل عبادت لم يتعبدها اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا تعبدوها فلا تعبدوها، ہر وہ عبادت جو صحابہ نے نہیں کیا ہے، ہر وہ عبادت جو صحابہ نے نہیں کی ہے، تم اس عبادت کو عبادت سمجھ کر نہ کرو، اس لیے کہ اگر یہ چیز عبادت ہوتی تو نبی کو دیکھ کر سب سے پہلے یہ کام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کرتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا یہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، بدعات سے اجتناب کرنا یہ ہم تمام کا فریضہ ہے، ورنہ بدعات یہ ہمارے گھروں میں داخل ہونے کے بعد ہمارے دین کو، ہمارے ایمان کو، ہمارے عقیدے کو، ہمارے معاشرے کو، سب کو برباد کر دیتے ہیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ایسے شرک سے، ایسی بدعات سے، ایسے خرافات سے محفوظ رکھیں، ہم کو نبی کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ان تمام کو جو ان بدعات و خرافات میں مبتلا ہیں ان سب کو عقل سلیم عطا فرمائے، انہیں ہدایت دے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی صحیح راستے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم دنیا کے اندر اسلامی تعلیمات کو، اس کی جو صحیح شکلیں ہیں، ان شکلوں کو عام کرتے رہیں، اسلام پر عمل کرتے رہیں، غیر مسلمین کو اسلام کی دعوت دیتے رہیں، ان کے سامنے صحیح اسلام پیش کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائیں، اور جب تک کہ ہم زندہ رہیں، اسلام پر زندہ رہیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ملک کے حالات کے پیش نظر ایک اہم بات آخر میں آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے کہ ہم سب کو پتہ ہے جو لوگ بھی خبریں دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ بابری مسجد کے فیصلے سے متعلق چند دن ابھی باقی ہیں اور ملک میں ایک عجیب طرح کی حالت طاری ہو چکی ہے۔ انتظامیہ کی بھی یہ خواہش ہے کہ تمام کے تمام لوگ امن کی کوشش کریں، اپنی زبان کی حفاظت کریں، بے جا زبان کا غلط استعمال نہ کریں۔ اسی طرح سے کوئی شخص اپنے ہاتھ کا استعمال کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ وارننگ ہے کہ ایسی کوئی بھی حرکت نہ کریں کہ جس کی وجہ سے امت کا کوئی بڑا نقصان ہو جائے۔ حالات ایسے ہیں، اسلام، ہم مسلمان ہیں، اسلام ہمارا مذہب ہے، اسلام کہتے ہیں امن کو، اسلام سراپا امن والا ہے۔ اس وجہ سے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ امن کو برقرار رکھے۔ کافر، غیر مسلم چاہے جتنا امن کو غارت کرنے کی کوشش کرے، وہ تو بہرحال کفر ہے، وہ شرک ہیں، وہ بدعات ہیں، وہ جرائم ہیں۔ جرائم، مجرم ہمیشہ مجرم جرم کی کوشش کرتا ہے، لیکن جو مسلمان ہوتا ہے، جو امن والا ہوتا ہے، جو پیغمبر کو ماننے والا ہوتا ہے، وہ کبھی بھی جرم سے نہیں دیتا، وہ ہمیشہ جرم کا جواب محبت سے، پیار سے دیتا ہے۔ ایک مشہور واقعہ ہے جس واقعے کو بعض مورخین نے اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں اپنے گھر سے نکلا کرتے تھے تو ایک بڑھیا آپ کے راستے میں کانٹے بچھایا کرتی تھی، کچرا پھینکتی تھی، آپ کو تکلیف دیتی تھی۔ ایک مرتبہ آپ نے دیکھا کہ میں گھر سے باہر نکلتا ہوں، وہ کچرا پھینکنے والی بڑھیا، وہ عورت نہیں دکھائی دیتی ہے، کچرا بھی نظر نہیں آتا ہے۔ آپ نے معلوم کیا تو پتہ چلا کہ وہ گھر میں بیمار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے ہیں، اس کی تیمارداری کرتے ہیں۔ مورخین نے اس واقعے سے یہ درس دیا ہے مسلمانوں کو، جو نبی کے امتی ہیں ان کو، کہ ایک وہ شخص جو نبی کو تکلیف دیا کرتا تھا، اس کی عمر تو اتنی تھی کہ وہ کمزور ہو چکا تھا، نبی کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اور پھر تکلیف دینے کے بعد نبی نے اس کو پریشانی میں دیکھا تو آپ نے کبھی اس کے لیے برے الفاظ استعمال نہیں کیے۔ یہ نہیں کہا کہ اچھا ہوا تم تو مجھے تکلیف دیتے تھے، خدا نے تمہارے ساتھ ایسا کر دیا، اچھا ہوا تم بیمار ہو گئے، تم فنا ہو جاؤ۔ نبی نے ایسی زبان کا بھی استعمال نہیں کیا۔ جو انسان غلط کرتا ہے وہ ہمیشہ غلطیوں کی تلاش میں رہتا ہے، جو انسان مجرم ہوتا ہے وہ جرم کے لیے راستے ہموار کرتا رہتا ہے، اس کے بہانے تلاش کرتا ہے، اور جو انسان مسلمان ہوتا ہے وہ ہمیشہ جرائم کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، فتنوں سے اپنے دامن کو بچا کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم فتنے کو اوور ٹیک کرتے رہیں، آگے نکلتے چلیں۔ یہ دنیا ہماری ایسے ہی گزرنے والی ہے، کوئی انسان مکمل طور پر یہ کہا جائے کہ اب بس امن ہو جائے گا، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ فتنے ہر زمانے میں رہیں گے، فرق اتنا ہے کبھی فتنے کم ہوتے ہیں، کبھی فتنے زیادہ ہوتے ہیں۔ جب ایسے زیادہ فتنے کا اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں خصوصاً مسلمانوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ مسلمان چاہے وہ لیڈران کے شکل میں ہوں، چاہے وہ طاقتور کی شکل میں ہوں،
چاہے ان کا کوئی بھی رعب اور دبدبہ ہو، اپنی ہی قوم کو، اپنی ہی قوم کو نصیحت کرے، اپنی ہی قوم کی رہنمائی کرے، دوسری قوموں کی فکر کرنے کی انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنا گھر بچانے کی کوشش کریں گے، اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد فرمائے گا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام فیصلے آسانی سے ہوں، جو بھی فیصلہ ہوگا ہم کو چاہتے نہ چاہتے ہوئے ماننا ہے، یہ قرآن کا تو فیصلہ نہیں ہے، شریعت کا فیصلہ نہیں ہے، لیکن جو فیصلہ ہوگا ہندوستان کے دستور کے حساب سے ہم کو اس پر خاموشی اختیار کرنی ہے۔ کوئی خوشی یا کوئی غم، ایسا کوئی بھی حادثہ، کوئی بھی طریقہ، ایسی کوئی حرکت ہمیں نہیں کرنی ہے کہ نہ خوشی میں نہ غم میں کہ جس کی وجہ سے ہم نے یہاں وہ کارنامہ انجام دیا اور پتہ چلا کہ کسی دوسرے محلے میں ہمارے مسلمان بھائیوں کا نقصان ہو گیا۔ آپ کی حرکت سے، آپ کی زبان سے، آپ کے فیس بک سے، آپ کے واٹس ایپ سے، آپ کے یوٹیوب سے، آپ کے اخبار سے، آپ کے قلم سے ایک مسلمان کی بھی جان جاتی ہے، ایک مسلمان عورت کی عزت جاتی ہے، ایک مسلمان کا مال تباہ ہوتا ہے، تو قیامت کے دن آپ پکڑے جائیں گے، قیامت کے دن آپ کو اس کا حساب دینا ہوگا۔ الفتنۃ اشد من القتل، قرآن کہتا ہے کہ فتنہ یہ قتل سے زیادہ سخت ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ ہم سب، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو فتنوں سے محفوظ رکھے، ملک میں امن برقرار رکھے، ملک کے تمام مسلمانوں کی، تمام افراد کی، ملک میں جتنے باشندے رہتے ہیں، اللہ ان سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر ایک کی حفاظت فرمائے، ہر ایک کے جان کی، مال کی، عزت کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے ایمان کے، عقیدے کی حفاظت کرے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ عباد اللہ رحمنی ورحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ واذکروا اللہ یذکرکم وادعوه یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اعلی واولی واجل واہم واتم واکبر۔